السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں جاوید حسین ہزاروی، سابقہ تحریک تحفۃ پاکستان کا صدر، سماجی رہنما، ضلع ملیر کراچی، اپنے ان دوستوں سے، بزرگوں سے مخاطب ہوں جو کے الیکٹرک کے دفتر میں جا کر بیٹھ کر افسران بالا کے ساتھ، ان کرپٹ لوگوں کے ساتھ میٹنگیں کر رہے ہیں اور وہاں پر یہ ڈکلیئر کر رہے ہیں کہ جی جاوید حسین ہزاروی صاحب ایک کرایہ دار ہے۔ تو اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے، میں کرایہ دار ہوں اور پاکستانی ہوں، اس کراچی کا شہری ہوں، مجھے 44-45 سال اس کراچی میں ہو گئے، میں نے گورنمنٹ جاب کی ہے، 23-24 سال گورنمنٹ ملازم رہا ہوں اور اس وقت بھی اذیت کا شکار رہا اور ابھی بھی اذیت کا شکار ہوں، لیکن اللہ نے مجھے انسان پیدا کیا ہے۔ میں خاتم النبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جس پہ میرے ماں باپ قربان، میرے اہل قربان، میں قربان، جس کا میں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کلمے کی بنیاد پر میں انسانیت کے لیے آواز اٹھاتا ہوں اور اس سے پہلے بھی میں نے اٹھائی ہے اور اب بھی اٹھاؤں گا اور آئندہ مرد دم تک اٹھاتا رہوں گا۔ میں قذافی ٹاؤن کے علاقے میں رہتا ہوں، قذافی ٹاؤن میں 24 سال مجھے ہو گئے، یہاں کے سماجی کام، بجلی، گیس، پانی، ڈکیتیاں، چوریاں، منشیات فروشیوں کے خلاف میں نے ہمیشہ آواز بلند کی ہے اور میں اپنے کراچی کے اداروں کا مشکور ہوں، تمام اداروں کا، جنہوں نے میری آواز کو لبیک کیا اور میری آواز پر ہمیشہ ایکشن کیا اور غریبوں کو اور ان کا حقوق دلایا ہے۔ میں جن جن افسران نے، جن جن ادارے نے میرے ساتھ کوپریٹ کیا ہے، میں ان کا مشکور ہوں اور میں اپنے بھائیوں کو، برخورداروں کو، بزرگوں کو یہ بات ضرور یاد دلانا چاہتا ہوں کہ میرے ایک فون پہ ادارے کے لوگ کام کرتے ہیں۔ اس علاقے کے اندر، عسکری ٹاؤن کے اندر، پچھلے رمضان سے پہلے میں نے گیس ڈلوائی تھی، جو پچھلے 4-5 سال سے لوگ سلنڈر جلاتے تھے۔ اس کے بعد بخاری والے کے اندر میں نے گیس لگوائی، تو میں گیس کمپنی کے اعلیٰ افسران کا مشکور ہوں کہ انہوں نے میرے ایک کال پر، مطلب ہے یہاں پر آ کر کام کیا، اللہ کی مخلوق اور اللہ کے رضا کے لیے لوگوں کو ریلیف دی۔ اب میں ان لوگوں کو بھی پیغام دینا چاہتا ہوں جو گیس اور بجلی کے بل نہیں بھرتے، چوریاں کرتے ہیں، میری ان سے درخواست ہے کہ وہ اپنے بقایا جات ادا کریں اور لیگل طریقے سے، قانونی طریقے سے بجلی استعمال کریں، تاکہ اس غریب عوام جو یہاں پر کرائے پہ مکان لے کر رہتے ہیں، لوگ مل مزدور ہیں اور وہ بجلی کا بل بھی بھرتے ہیں، گیس کا بل بھی بھرتے ہیں، اس کے اندر صوبائی گورنمنٹ کا ٹیکس بھی دیتے ہیں اور وفاق کو بھی ٹیکس دیتے ہیں۔ لہٰذا میری ان سے درخواست ہے کہ چوری 1 روپے کی بھی ہوتی ہے اور 1 ارب روپے کی بھی چوری ہوتی ہے، یہ ہماری نمازیں پڑھنا، ہمارے سجدے کرنا اللہ کو قبول نہیں ہے اس وقت تک جب تک ہم حلال رزق اپنے بچوں کو اور اپنے پیٹ میں نہیں ڈالیں گے۔ تو میری سے کوئی اگر جیلس اور کوئی تکلیف ہے اگر کسی کو ہے، تو وہ بالکل مجھے روڈ پہ بلائے، کسی آفس میں بلائے، بٹھائے، میں بالکل پروف ثبوت دوں گا اور میں بغیر ثبوت کے اور پروف کے کوئی بات نہیں کرتا ہوں۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر رہے، اللہ تعالی ہمیں انسان اور انسانیت کی خدمت کرنے کی توفیق دے۔ اس کراچی کے اندر، اس ملک کے اندر، یہ پاکستان کے ادارے ہمارے ادارے ہیں، ان سے ہم اپنے آئین اور قانون کے تحت ان سے اپنے بچوں کا حق لینا جانتے ہیں۔ بہت شکریہ۔